रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। या अल्लाह रब्बुल आलमीन का शुक्र और एहसान कि अल्लाह ने आज हमें ये तौफ़ीक़ दी कि हम उसके नाज़िल करदा कलाम को इस रमज़ान के महीने में उसके सामने खड़े होकर हमने वो पढ़ा, हमने वो सुना। ये अल्लाह का शुक्र और एहसान। और मेरे भाई, रोज़ाना का जो सिलसिला कि आज 30वें पारे का हमने बयान करना है, लेकिन इस 30वें पारे के लिए मैं वक्त कहाँ से लाऊं? वक्त नहीं है। अब इस मुख्तसर वक्त में जो पूरे कुरान का अब जो मुझसे और आपसे तकाज़ा है, हम उसकी थोड़ी बात कर लेते हैं कि सूरतुल अलक़ की तिलावत हुई और ये बात आई कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़, पढ़ अपने रब के नाम से जिसने तुझे पैदा किया। पढ़ अपने रब के नाम से, यानी कि ये जो पढ़ना हुआ, ये जो तालीम हासिल करनी हुई, जो इल्म हासिल करना हुआ, ये दर हकीकत किसके नाम के साथ होगा? ये अल्लाह के नाम के साथ। कि तुम अगर अपने इल्म को, जो तुम इल्म हासिल करना चाहते हो, अगर तुम इस इल्म को अल्लाह के नाम के साथ तुम जोड़ दोगे तो ये इल्म नाफ़े बन जाएगा। और अगर ये इल्म अल्लाह के नाम के साथ जुड़ा हुआ ना हो तो ये इल्म नाफ़े नहीं होगा। ये इल्म इंसान के लिए मुज़िर होगा, जहर बन जाएगा। इसलिए जो सबसे पहली वही आई वो यही थी कि इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़, अपने रब के नाम के साथ पढ़ो। और ये जो इल्म है, ये इंसान को, जो सबसे पहले इंसान की पैदाइश हुई, तो इंसान की पैदाइश के बाद जो सबसे बड़ी नेमत इंसान को मिली वह इल्म थी कि वअल्लम आदमल अस्माअ कुल्लहा। अल्लाह ताला ने इंसान को आदम को अल्लाह ने हर चीज़ का जो इल्म दिया, इस इल्म ने आदम को फरिश्तगान के ऊपर, इस चीज़ के बावजूद कि फरिश्तगान जो थे वो तहमीद बयान करते थे, तस्बीह बयान करते थे, वो तक़दीस करते थे, वो रब्बुल आलमीन के हुज़ूर खड़े रहते थे, इन सारी चीज़ों के बावजूद इल्म के मैदान में इंसान ने इन सारे फरिश्तगान को नॉकआउट कर दिया। इसलिए जो इल्म है वो अल्लाह के नाम के साथ। और पहली वही भी जो आई वो ये कि अल्लाह के नाम के साथ इल्म हासिल करो, और हर चीज़ को अल्लाह के नाम के साथ। और ये जो हम बिस्मिल्लाह पढ़ते हैं, ये क्या है? बिस्मिल्लाह दर हकीकत इस चीज़ का इआदा है कि मैं जो काम करने लगा हूँ, मैं जो काम ए अल्लाह करने लगा हूँ, वो सिर्फ तेरी रज़ा और तेरी खुशनुदी के लिए है। इसमें किसी और की खुशनुदी मतलूब नहीं है, मैं किसी और को राज़ी नहीं करना चाहता। ए अल्लाह, मैं सिर्फ तुझे राज़ी करना चाहता हूँ। बिस्मिल्लाह इस चीज़ का नाम है। और ये जो इक़रा बिस्मि रब्बिकल्लज़ी ख़लक़, पढ़ अपने रब के नाम के साथ। और ये देखिए जो 5 आयतें आई, इन 5 आयतों के अंदर बार बार इल्म के ऊपर बात की जा रही है, बार बार पढ़ने के ऊपर बात की जा रही है। तो इसका मतलब ये हुआ कि इल्म हासिल करना खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि तलबुल इल्म फरीदतुन अला कुल्लि मुस्लिम व मुस्लिमा, कि इल्म हासिल करना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। और कौन सा इल्म? वो इल्म जो अल्लाह के नाम के साथ हो। और अल्लाह के नबी ने कहा कि खैरुकुम मन तअल्लमल कुरआन व अल्लम, तुम में बेहतरीन वो हैं जो कुरान का इल्म सीखते हैं और सिखाते हैं। मेरे भाई, ये कुरान का महीना था। ये जो रोज़ों की आयत आई थी, जो रमज़ान की आयत आई थी, इस रमज़ान की आयत के अंदर मौजूद है कि शहर रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल कुरान, रमज़ान वो महीना है जिसमें हमने कुरान को नाजिल किया। सूरतुल अलक़ के बाद अगली जो सूरत आई, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, हमने इस कुरान को लैलतुल क़द्र के अंदर नाजिल किया। और जिस महीने के अंदर ये कुरान नाजिल हुआ, ये महीना सबसे बेहतरीन महीना करार दे दिया गया। जिस नबी के ऊपर हुआ, दर हकीकत बेहतरीन नबी के
لیے، افضل الانبیاء کے لیے اللہ رب العالمین نے اس قرآن کو چنا تھا۔ اس قرآن کی وجہ سے اس پورے مہینے میں اور آپ روزے رکھ رہے ہیں، تو اس قرآن کا ایک تقاضا ہے، اس قرآن کا ایک تقاضا ہے۔ اس قرآن کا تقاضا کیا ہے؟ کہ دل میں تقویٰ آ جائے۔ قرآن مجھ سے اور آپ سے کہتا کیا ہے؟ یہ چاہتا ہے کہ میں اور آپ اس کو سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں۔ ایسا نہ ہو، اس تلاوت کا مطلب کیا ہے؟ یہ تلاوت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کو صرف پڑھے جاؤ۔ تلاوت کا مطلب یہ ہے کہ اس کو فالو کرو، اس کی اتباع کرو، اس کو سمجھنے کی کوشش کرو۔ اور شیطان چاہتا یہ ہے کہ انسان قرآن نہ کھولے، اسی لیے سب سے پہلے کہا گیا کہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھو۔ شیطان چاہتا یہ ہے کہ قرآن نہ کھولے۔ پھر دوسرا اس کا مہرہ یہ ہے، دوسری جو اس کا مورچہ ہے وہ کیا ہے؟ کہ وہ چاہتا ہے کہ اگر کھول لیا ہے تو اسے پڑھے نہیں۔ اور تیسرا مورچہ یہ ہے کہ اگر پڑھنا شروع کر دیا ہے تو اس کو سمجھے نہیں۔ اس کا چوتھا مورچہ یہ ہے اگر اس نے سمجھنا شروع کر دیا ہے تو اس کے اوپر عمل نہ کرے۔ اسی لیے یہ قرآن سمجھ کر پڑھنا، اس کے اندر ڈوب جانا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صحابہ قرآن کو سمجھ کر پڑھتے تھے۔ ابو داؤد کی ایک حدیث ہے کہ لَئِن تَحْتُ تَعَلَّمَ آیَةً مِّنَ الْقُرْآنِ خَيْرٌ لَكَ مِنْ أَن تُصَلِّ 100 رَكْعَةً، کہ یہ قرآن کی ایک آیت کو سمجھ کر پڑھ لینا، یہ 100 رکعات نفل نمازوں کے پڑھنے سے بہتر ہے۔ ایک رکعت نفل نماز میں 7 آیتیں سورۃ الفاتحہ کی ہیں، 3 آیتیں کچھ اور ہیں، اس میں تسبیح ہے، رکوع ہے، سجود ہے، تحمید ہے، اس کے اندر درود ہے، اس کے اندر دعا ہے، کم از کم 10 قرآن کی آیتیں ہیں۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ ایک آیت کو سمجھ کر پڑھ لینا۔ اور صحابہ کا تو معاملہ یہ تھا کہ وہ قرآن کی کوئی چھوٹی سے چھوٹی سورت سمجھ کر پڑھ لینا بہتر سمجھتے تھے کہ سورۃ البقرہ اور اس طریقے کی بڑی صورتوں کو بغیر سمجھے پڑھنا ہے۔ آج امت کا حال یہ ہے کہ آج مسلمانوں نے اس قرآن کو چھوڑ دیا۔ آج ہم نے اس قرآن کا حق ادا نہیں کیا۔ آج ہم نے اس قرآن کو سمجھنے کی کوشش نہیں کی۔ قرآن کے اندر آتا ہے قَدْ جَاءَكُمْ بَصَائِرُ مِن رَبِّكُمْ فَمَنْ أَبْصَرَ فَلِنَفْسِهِ کہ ہماری آنکھیں کھول دینے والی ہدایات تمہارے پاس آ گئی ہیں۔ فَمَنْ أَبْصَرَ اب جس نے اس کو آنکھیں کھول کر پڑھا فَلِنَفْسِهِ وہ اپنے لیے فائدہ اٹھائے گا۔ وَمَنْ عَمِيَ اور جو اندھا ہو گیا فَعَلَيْهَا اس کا وبال اس کے اوپر ہے۔ تو میرے بھائی، یہ قرآن خود بار بار مجھ سے اور آپ سے کہتا ہے کہ قرآن کو سمجھ کر پڑھو، قرآن کو سمجھ کر پڑھو۔ قرآن کے اندر یہ بات آئی کہ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي آج ہم پریشان ہیں کہ آج ہمارے ملک میں معیشت کا برا حال ہے۔ آج ہم پریشان ہیں کہ کیا مسائل ہیں کہ آج غربت بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ یہ قرآن کے اندر یہ فلسفہ ہے، قرآن کے اندر اس کا سیکرٹ موجود ہے۔ کیا سیکرٹ ہے؟ اس کی وجہ موجود ہے۔ قرآن کہتا ہے وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي جو میرے ذکر سے اعراض کرے گا، جو میرے ذکر کو چھوڑ دے گا، جو میرے ذکر کو بھلا دے گا، ہوگا کیا؟ وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي جو میرے ذکر کو سے دور ہٹ جائے گا فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ اس معیشت کے نام کیا ہے؟ معیشت کا مطلب کیا ہے؟ یہ اکنامی اللہ کہتا ہے تو ان کی اکنامی کو ان کی معیشت کو جکڑ دیں گے۔ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى قیامت کے دن ان کو ہم اندھا کھڑا کریں گے۔ اور پھر کیا ہوگا؟ قال وہ کہے گا رب لما حشرتنی اعمی اے اللہ مجھے اندھا کیوں کھڑا کیا؟ وقد كنت بصیرا میں تو دیکھ سکتا تھا، میں تو دیکھنے والا تھا، دنیا کے اندر تو میں دیکھتا رہتا تھا۔ لیکن اللہ کیا کہے گا؟ قال كذلك اتتك آیاتنا فنسیتها تجھے قرآن کی آیات سنائی جاتی تھی، تیرے پاس قرآن کی آیات آ چکی تھی، فنسیتها تو نے اسے بھلا دیا تھا، تو نے اسے طاق نسیاں کے اوپر رکھ دیا تھا۔ وكذلك اليوم تنسى تو نے دنیا کے اندر قرآن کو بلایا تھا،
آج کے دن ہم تمہیں بھلا دیں گے. یہ قرآن کا فلسفہ ہے. قرآن کا فلسفہ یہ ہے کہ اس کو سمجھ کر پڑھو, اس کو سمجھ کر پڑھو. قرآن مجھ سے اور آپ سے ایک اور بات کہتا ہے, ذرا دل دہلانے والی بات ہے, یہ دل دہلانے والی بات ہے. اللہ کہتا ہے لہم قلوب لا یفقہون بہا. ان کے دل کیسے ہیں, ان کے دل کیسے ہیں کہ یہ فکر سے خالی ہیں, یہ سوچتے نہیں ہیں. یہ قرآن جب پڑھ رہے ہوتے ہیں یہ سوچتے نہیں ہیں. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. یہ قرآن کو پڑھتے تو ہیں لیکن در حقیقت لا يُبْصِرُونَ بِهَا, یہ پڑھتے نہیں ہیں, یہ دیکھتے نہیں ہیں, یہ اندھے ہو چکے ہیں, یہ دیکھتے نہیں ہیں. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. یہ سنتے تو ہیں قرآن کو لیکن در حقیقت یہ سنتے نہیں ہیں. یہ ان کے کان تو ہیں لیکن در حقیقت یہ سنتے نہیں ہیں. یہ رمضان کا مہینہ آیا اور بار بار میں نے قرآن 5-10 قرآن میں نے ختم کر لیے اور میں یہ کہنے لگا لوگوں سے میں نے 2 قرآن, میں نے 4 قرآن. قرآن کے پڑھنے کا بہت اجر ہے, قرآن کو تو دیکھنے کا اجر ہے, اس کو تو ہاتھ لگانے کا اجر ہے. لیکن میرے بھائی اس کا جو سب سے ایکسیلنٹ, جو ہائیسٹ رینک ہے وہ یہ ہے کہ اس قرآن کو سمجھ کر پڑھو کہ یہ قرآن یہ کتاب آئی ہے کہ اس کو سمجھ جاؤ, اس کو سمجھ کر پڑھنا شروع کر دو. قرآن کہتا ہے کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا. ان کے دل تھے لیکن فکر سے خالی تھے. وَلَهُمْ أَعْيُنٌ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا. یہ سارا مہینہ قرآن کو پڑھتے تھے لیکن در حقیقت یہ نہیں دیکھ سکتے تھے. وَلَهُمْ آذَانٌ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا. انہوں نے قرآن کی آیتیں سنی تو تھیں لیکن در حقیقت یہ سن نہیں رہے ہوتے تھے. اللہ نے آگے کہا اولئک کالانعام. یہ جانوروں کی طرح ہیں, یہ جانوروں کی طرح ہیں. بل ہم اضل, ان سے بدتر ہیں, یہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں. میرے بھائی یہ کلام, یہ قرآن یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس کے ساتھ اس کا حق ادا کیا جائے, اس سے روگردانی نہیں کی جائے, اس کی فرما برداری کی جائے. اور قرآن کے اندر یہ معاملہ آتا ہے, یہ بات آتی ہے کہ وقال الرسول یا رب, جو ہمارے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ اللہ رب العالمین کے سامنے ایک کمپلین کریں گے, ایک شکایت درج کروائیں گے. وہ شکایت کیا ہوگی, وہ کمپلین کیا ہوگی؟ وہ کمپلین یہ ہوگی ان لوگوں کے لیے کہ جو لوگ ایمان لے کر آئے تھے, ان لوگوں کے لیے جو نمازیں بھی پڑھتے تھے, ان لوگوں کے لیے جو عبادات بھی کرتے تھے. میرے بھائی اس کلام کو, یہ در حقیقت اللہ کی رسی ہے, اس کے ساتھ اس کو مضبوطی سے پکڑ لینا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوطی سے پکڑ لینا ہے. یہ قرآن و سنت آج میرے اور آپ کے درمیان میں موجود ہیں. اگر ہم نے اس سے روگردانی کی تو کل کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے کیا شکایت کریں گے؟ وقال الرسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا. میری قوم نے, اے اللہ میری قوم نے اس قرآن سے ہجرت اختیار کر لی تھی, میری قوم نے اس قرآن کو چھوڑ دیا تھا. یہ قرآن کہتا تھا کہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک اختیار کرو, یہ قرآن کہتا تھا ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک اختیار کرو. یہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک اختیار نہیں کرتے تھے. حضرت پلیز یہاں پر آ جائیں. یہ ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک اختیار نہیں کرتے تھے. یہ قرآن کہتا تھا کہ شرک نہ کرو, یہ قرآن کہتا تھا شرک نہ کرو, یہ شرک کے اندر ڈوبے ہوئے تھے. یہ قرآن کہتا تھا کہ اپنے وعدوں کی پاسداری کرو, یہ وعدوں کی پاسداری کیا کرتے تھے؟ یہ بدعہدی کے اندر اپنی مثال آپ تھے. یہ قرآن کہتا تھا کہ امانتوں کو اہل اللہ کے سپرد کرو, جو اہل ہیں ان کے سپرد کرو. لیکن انہوں نے کیا کیا؟ انہوں نے امانتوں کو اہل اللہ کے سپرد نہیں کیا. یہ قرآن کہتا تھا کہ دیکھو فواحش کے قریب نہ جانا, ولا تقربوا الفواحش. یہ امت فواحش کے اندر پڑ چکی تھی. یہ قرآن کہتا تھا ولا تقربوا مال الیتیم, کہ دیکھو مال یتیم کے پاس نہ جانا, اس کے قریب پھٹکنا تک نہیں. لیکن یہ لوگ مال یتیم کھاتے تھے. قرآن کہتا تھا کہ زنا ولا تقربوا الزنا, زنا کے اندر نہیں پڑنا. یہ لوگ زنا کے اندر پڑے ہوئے تھے. قرآن کہتا تھا کہ ناپ تول میں کمی نہ کرنا, یہ ناپ تول میں کمی کیا کرتے تھے. یہ قرآن سے روگردانی. میرے بھائی کس سے شکوا کریں؟ ہم کہتے ہیں کہ یورپ والے لوگ, ہم کہتے ہیں کہ نان مسلمز قرآن کی بے حرمتی کرتے ہیں. میرے بھائی ان سے بڑھ کر آج مسلمان اس قرآن کی بے حرمتی کر رہے ہیں. اللہ رب العالمین کی آیات
को सुनने के बाद उन आयात से रूगर्दानी करना, तो फिर क़यामत के दिन मामला क्या होगा। मेरे भाई, अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करें कि अल्लाह ताला मुझे और आपको, हम सबको इस कुरान और सुन्नत को समझने की तौफीक दे। और आज यहाँ पर बैठकर अपने साथ अहद करें कि इंशाअल्लाह मैं कुरान का इल्म सीखूंगा, मैं आलिम बनूंगा। आपकी जो भी उम्र है, आप नियत तो कर सकते हैं कि मैं आलिम बनूंगा, मैं हाफिज कुरान बनूंगा, मैं अपने बच्चों को आलिम बनाऊंगा, मैं अपने बच्चों को हाफिज बनाऊंगा। इस कुरान के साथ मैं दर हकीकत मोहब्बत करूंगा। ये कुरान मुझे और आपको ऊपर लेकर जाने के लिए आया है। ये कुरान मुझे और आपको इज्जत की जिंदगी देने के लिए आया है। ये कुरान ये नहीं समझिएगा कि अगर इस्लाम को फॉलो करना शुरू कर दिया, अगर इस्लाम की इत्तबा करनी शुरू कर दी तो फिर क्या होगा, निकबत होगी, कमजोरी। नहीं, ये कुरान तो ऊपर उठाने के लिए आया है। ये कुरान तो दुनिया की जिंदगी को भी बेहतरीन बनाने के लिए आया है, और ये कुरान आखिरत की जिंदगी को भी बेहतरीन बनाने के लिए आया है। और अल्लामा इकबाल ने क्या कहा था, वो मुअज़्ज़िज़ थे ज़माने में मुसलमान होकर, हम खार हुए तारिक कुरान होकर। मेरे भाई, ये कुरान, ये आखिरी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत आज हमारे पास मौजूद है। ये मौजज़ा आज हमारे पास मौजूद है। इस कुरान को पकड़ लेना है। ये कुरान मुझे और आपको मकसद ज़िंदगी बताता है। मकसद ज़िंदगी क्या है कि अल्लाह की इबादत करनी है, उसको राज़ी करना है, और जन्नत में उससे मुलाकात करनी है। वो मुलाकात होगी, उस मुलाकात का शौक दिल के अंदर रहना है। हमने अपनी नमाजें पढ़नी है, रोज़ा, ज़कात और हज, इन सारी चीज़ों के ऊपर अमल करना है। ये सारी चीज़ें कल को क़यामत के दिन मुझसे और आपसे इसका सवाल होगा। कहीं ऐसा ना हो कि नज़ीर अकबर आबादी ने जो एक शेर कहा, उसकी तरह मैं और आप अपनी ज़िंदगी गुजारने लग जाए। इसलिए आज तौबा की रात है। इस तौबा की रात में हमने तौबा करनी है। नज़ीर अकबर आबादी ने कहा कि जिस काम को आया था दुनिया में तू नज़ीर, जिस काम को आया था दुनिया में तू नज़ीर, खाना खराब तुझसे वही काम रह गया। वो जो काम जो तूने करना था, वो जो काम जिसके लिए तुझे भेजा गया था, तूने सिर्फ वही काम छुड़ा दिया और बाकी कामों के अंदर तू लगा रहा। अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे और आपको मकसद हयात समझने की तौफीक दे कि वमा खलक़तुल जिन्न वल इंस इल्ला लियअबुदून। अल्लाह की इबादत करनी है, अल्लाह की इबादत करनी है, उसकी इबादत हर जगह करनी है। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। जज़ाकुमुल्लाहु खैरन। Thank you for watching. You can follow us on given links and subscribe our channel for more information. The Redolent.